बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका में 9 लाख के करीब जो महाजरीन थे, तारकीन वतन थे, उनको फौरी तौर पर मुल्क छोड़ने का फ़ैसला जो है वो कर लिया गया है और उनकी जो वहाँ पर कानूनी हैसियत थी उसको मनसूख कर दिया गया है। इसके अलावा वहाँ पर जो पढ़ने वाले तलबा थे उनको उनके वीज़े मनसूख कर दिए गए हैं और उनके दाखिले जो थे यूनिवर्सिटियों के अंदर, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों के अंदर, वो ख़त्म कर दिए गए हैं। इसके अलावा जो पाकिस्तान और मुतअद्दिद जो ममालिक के साथ अमेरिका का एक्सचेंज प्रोग्राम चलता था उसको भी बंद कर दिया गया है। इन तमाम खबरों की तफसीलात आज आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ट्रंप इंतज़ामिया जब से आई है उसके मुतअद्दिद ऐसे फैसले देखने में आ रहे हैं जो पे दर पे लोगों के लिए, आवाम के लिए मुश्किलात का बायस बन रहे हैं। ना सिर्फ उन लोगों के लिए जो लोग अमेरिका अपने अपने मुल्कों से गए हुए हैं, बल्कि उन लोगों के लिए भी जो अमेरिकी नेशनल हैं, जो वहीं पर रहते हैं, जो खुद अमेरिकी हैं। 9 लाख जो तारकीन वतन हैं उनको उनके जो कानूनी हैसियत थी उसको मनसूख कर दिया गया है और अब उनको कहा गया है कि फौरी तौर पर वो अमेरिका की सरजमीन छोड़ दें। ये वो लोग थे जो जनूबी जो बॉर्डर था वहाँ से क्रॉस करके अमेरिका की सरजमीन के ऊपर जाते थे और जो बाइडन की जो इंतज़ामिया थी, ट्रंप से पहले जो हुकूमत थी, उनकी हुकूमत के अंदर इनको जो कानूनी हैसियत थी वो दी गई थी और एक एप्लीकेशन थी CBP-1 के नाम से ये एप्लीकेशन थी। इसको यूज़ करते हुए उन्होंने वहाँ पर जाकर जो अपनी कानूनी हैसियत है उसको लेने के लिए अप्लाई किया था, जिसके ऊपर रिस्पॉन्ड करते हुए उस वक्त की हुकूमत ने इनको कानूनी हैसियत भी दी थी और इमिग्रेशन रूल्स के मुताबिक इनको पेरोल भी दिया था। पेरोल जो है वो अब उनका मनसूख कर दिया गया है, यानी उनको मिलने वाली तमाम जो सहूलियात थी वो मनसूख कर दी गई हैं और उनको ये कहा गया है कि फौरी तौर पर जो अमेरिकी सरजमीन है वो छोड़ दी जाए, वो खाली कर दी जाए, अपने अपने मुल्कों में वापस जाया जाए। और अगर ऐसा ना हुआ फौरी तौर पर तो कुछ दिनों के बाद उनके ऊपर मुकदमात चलाए जाएंगे, FIR दर्ज की जाएंगी और जिसके बाद उनको जेलों में डाला जा सकता है। तो ये वो लोग थे, 9 लाख से ज़ायद जो लोग हैं, उनकी फौरी तौर पर एक कलम की जुम्बिश के साथ जो है वो इनकी कानूनी हैसियत जो है वो तब्दील कर दी गई है, लीगल से इलीगल कर दिया गया है और उनको कहा गया है कि अपने मुल्कों में वापस चले जाएं। दूसरा जो है वो ऐसे लोग जो थे जो अपने अपने मुल्कों से लाखों जो रुपए थे वो लगाकर अपनी ज़मीनें बेचकर, अपने सोना बेचकर, जायदाद बेचकर, कुछ ना कुछ इस तरीके से अरेंजमेंट करके अमेरिका में आला तालीम हासिल करने के लिए जाते थे ताकि जो अपना मुस्तकबिल है वो संवार सकें। आला तालीम हासिल करके वहाँ पर कुछ लोगों को PR भी मिल जाती है, कुछ लोगों को जॉब्स भी मिल जाती हैं, लेकिन जो कुछ लोग होते हैं वो ऐसे भी बदनसीब होते हैं जिन पर ट्रंप इंतज़ामिया की लाठी जो है वो चल जाती है। वहाँ पर पढ़ने वाले बहुत सारे यूनिवर्सिटियों के अंदर जो तलबा थे उनमें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, बहुत नामवर यूनिवर्सिटी है, दुनिया की सबसे मारूफ यूनिवर्सिटी है, सबसे इंटेलेक्चुअल लोग जो है तो वहाँ पर जाते हैं, बड़े बड़े नाम जो है वो वहाँ से निकले हैं। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है, इसके अलावा UCLA है और इसके अलावा मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी है। इन यूनिवर्सिटियों के अंदर जो तलबा पढ़ रहे थे उनके जो वीज़े थे वो मनसूख कर दिए गए थे और उनके एडमिशन कैंसिल करके उनको वापस भेजा जा रहा है विदाउट एनी रीज़न। इसकी कोई रीज़न नहीं बताई गई किन लोगों के मनसूख किए गए हैं, किस कैटेगरी के मनसूख किए गए हैं, ये भी नहीं बताया गया। बस मुतअद्दिद तलबा के ऐसे वीज़े जो हैं वो मनसूख कर दिए गए हैं जिसके अंदर पाकिस्तानी शहरी भी, पाकिस्तानी तलबा भी मौजूद थे। उनके अब ये जो तमाम तरह अखराजात थे वो भी जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। एक तरह से जितना भी उन्होंने तालीमी साल अपना लगाया हुआ था उन यूनिवर्सिटियों के अंदर वो भी ख़त्म कर दिया गया है और उनको भी फौरी तौर पर जो अमेरिका की सरजमीन है वो छोड़ने का कह दिया गया है। इस हवाले से अगर देखा जाए तो अमेरिका के अंदर जाने वालों का जो मतलब आइंदा सालों के अंदर भी जो जाने का सोच रहे थे उनका काफ़ी हद तक जो है वो हौसले पस्त होंगे और वो ये सोचेंगे कि क्या शायद हमारे साथ भी ऐसा ना हो जाए कि हम लाखों रुपए लगाकर एक आला तालीम हासिल करने के लिए एक आला मुल्क के अंदर जाएं तो वो हमारे साथ ऐसा सलूक करें। हालांकि जो गरीब ममालिक के लोग होते हैं वो अपना सरमाया लेकर जा रहे होते हैं, वहाँ पर यूनिवर्सिटियों की ट्यूशन फ़ीस
جمع کرواتے ہیں، اس کے علاوہ وہاں پر اخراجات کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، تو وہاں پر ان کی اکانومی کے اندر ایک طرح سے وہ ایڈ آن کر رہے ہوتے ہیں. اور خاص طور پر ہارورڈ یونیورسٹی جیسی جو اعلیٰ پائے کی جو یونیورسٹیاں ہوتی ہیں، اسٹینفورڈ جیسی اعلیٰ پائے کی جو یونیورسٹیاں ہوتی ہیں، ان کی تو فیسیں بھی لاکھوں ڈالرز کے اندر ہوتی ہیں. تو ایسے لوگ جاتے ہیں وہاں پر جو جلدی پشتی امیر ہوتے ہیں، جو کروڑوں روپے جو ہے وہ خرچ کر سکتے ہوتے ہیں. تو ایسے لوگوں کا کروڑوں روپے اب ضائع ہو چکا ہے اور ان کو واپس جانے کا کے احکامات دے دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ کچھ ایکسچینج پروگرام چل رہے ہوتے ہیں. جو لوگ اپنے ملک کی یونیورسٹیوں کے اندر پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن جب اپنے آخری سیمسٹرز کے اندر آتے ہیں، اپنی ڈگری کے آخری سیمسٹرز یا آخری سال کے اندر آتے ہیں، تو کچھ ایسے ایکسچینج پروگرام ہوتے ہیں کہ ان کی آدھی ڈگری تو اپنے ملک میں ہوتی ہے، لیکن وہ اپلائی کرتے ہیں ایکسچینج پروگرام کے لیے، تو وہاں سے جب اپروول آتا ہے تو آدھی ڈگری کے لیے ان کو امریکہ یا مختلف ملکوں کے ساتھ جو ایکسچینج پروگرام چل رہے ہوتے ہیں، تو وہاں جا کر اپنی مزید ڈگری جو ہے وہ کمپلیٹ کرنی ہوتی ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ڈبل ایکسپوئر ہو جاتا ہے، آپ انٹرنیشنل لیول کا ایکسپوئر لے لیتے ہیں، آپ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے اعلیٰ یونیورسٹیوں کے اندر چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا ایک انٹرنیشنل جو ارینا ہوتا ہے اس کے اندر اسٹیپ آن کر جاتے ہیں آپ. تو یہ تمام تر جو پروگرام تھا اس کو بھی منسوخ کر دیا گیا ہے وداؤٹ اینی ریزن. کوئی بھی ریزن نہیں بتائی گئی اور فوری طور پر یہ پروگرام جو ہے وہ منسوخ کر دیا گیا ہے. اس کے اندر یہ 15 سال سے امریکہ کے ساتھ ایکسچینج پروگرام چل رہا تھا. پچھلے 15 سالوں سے لوگ وہاں پر جاتے تھے ایکسچینج پروگرام کے ذریعے. جو یونیورسٹی کے پاکستان کے اندر یونیورسٹی کے طلبہ ہوتے تھے وہ اپلائی کیا کرتے تھے وہاں پر، جب وہ منظوری مل جاتی تھی تو پھر وہاں پر جاتے تھے. لیکن اب یہ پروگرام جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے. گلوبل یوتھ یوگریڈ پروگرام نے ہزاروں طلبہ کو نہ صرف تعلیمی ترقی بلکہ ثقافتی تبادلے اور قائدانہ صلاحیتوں کو فروغ دینے میں مدد دی ہے، ایسا ان کا یہ کہنا تھا جب وہ بند کر رہے تھے. تو لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ بند کیا ہے کیونکہ اس کے اندر جن لوگوں کو یہ ایکسچینج پروگرام اویل کیا جاتا تھا، جن لوگوں کی جانب سے ان کو اسکالرشپس کے ذریعے جو ہے نا وہ دیا جاتا تھا، ان کو ایڈیشنل فیسیں جو ہے نا وہ نہیں بھرنی پڑتی تھی. تو یہ اب جب سے ٹرمپ آئے ہیں ان کی یہ کوشش ہے کہ جہاں جہاں بھی امریکہ کے ایکسچیکر کا پیسہ لگ رہا ہے اس کو فوری طور پر ختم کیا جائے اور اس کو بند کیا جائے. تو یہ ایسے چھوٹے چھوٹے سے پروگرام ہیں جہاں پر امریکہ جیسی اتنی بڑی معیشت اگر یہ ان پروگرام کو چلاتی بھی رہے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن شاید ٹرمپ اس پالیسی پر عمل پیرا ہے کہ ایک ایک چلر بھی بچانا ہے. تو یہ ٹرمپ کی پالیسی ہے اور ٹرمپ نے کچھ اپنے جو لوگ ہیں ان کو بیان دیا ہے کیونکہ جب سے ٹیرف کی جنگ شروع کی ہے امریکہ کی جانب سے تو چائنا کی جانب سے بھی ٹیرف لگایا گیا ہے اور ملکوں کی جانب سے بھی. تو ایک جو انفلیشن ہے امریکہ کے اندر وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. تو جس کی وجہ سے جو امریکی نیشنلز ہیں، امریکہ کے جو لوگ ہیں وہ کافی تذبذب کا شکار ہیں، جن کو مخاطب کرتے ہوئے ٹرمپ نے ایک بیان دیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ معاشی بے یقینی سے دوچار امریکی شہریوں کو مشورہ دیا ہے کہ آپ کو گھبرانا نہیں ہے. جو گھبرانے کا جو مشورہ جو عمران خان دیا کرتے تھے وہی ٹرمپ نے دیا ہے کہ آپ کو گھبرانا نہیں ہے. کمزور اور بے وقوف نہ بنیں، صبر کریں اور حوصلہ رکھیں، عظمت آپ کا مقدر بنے گی. اب آپ مسلسل ایسی پالیسیاں بناتے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے جو بوجھ ہے، جو دباؤ ہے، وہ الٹیمیٹلی آپ کی اپنی عوام کو برداشت کرنا پڑ رہا ہے اور آپ ان کو ایک طرف سے کہہ رہے ہیں کہ آپ بے وقوف اور کمزور نہ بنیں. تو یہ تمام تر کنڈیشن ہے امریکیوں کی اور امریکہ میں جانے والے لوگوں کی، چاہے وہ لیگل ہوں چاہے وہ انلیگل ہوں. انلیگل کے خلاف پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایک بہت بڑا میسو آپریشن چل رہا ہے کہ تمام انلیگل جو تارکین وطن ہیں ان کو چن کر ان کے جو ملک ہیں ان کے اندر ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے. تو اب ایسے لوگوں کو بھی رپورٹ کرنا شروع کر دیا ہے جو لیگل حیثیت رکھتے ہیں، جن کے پاس پی آر کارڈز ہیں ان کے پی آر کارڈ بھی کینسل کیے جا رہے ہیں، جن کے پاس گرین پاسپورٹس ہیں ان کے گرین پاسپورٹس بھی کینسل کیے جا رہے ہیں، اور جو لوگ طلبہ وہاں پر پڑھ رہے ہیں ان کے بھی ایڈمیشنز جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً کینسل کیے جا رہے ہیں. تو اس حوالے سے جتنی بھی اپڈیٹس آئیں گی وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرتا رہوں گا نیکسٹ ویڈیو کے لیے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.